असलम गुड फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अभी मैं नावल का पार्ट नंबर 39 स्टार्ट करने लगी हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अबीर, इशल, सीरत, अमल चारों ही यूनिवर्सिटी आई हुई थी। महर को रास्ते में काले छोड़कर तीनों आती थी और अमल अमान के साथ ही आती थी। दोनों में काफ़ी कुछ ठीक हो रहा था और अमान को यकीन था कि जल्दी ही दोनों में सब ठीक हो जाएगा। तुम दोनों तो ऐसे सड़ी हुई हो जैसे पता नहीं क्या हो गया है। आ जाएंगे तुम दोनों के मियाँ जल्दी ही, थोड़ा आराम करो। अबीर हंसता हुआ बोलती। उन दोनों ने उसे घूर कर देखा था। ऐसे मत देखे, क्या कच्चा खाने का इरादा है? अबीर मुंह बनाकर बोलती। वो दोनों उसे घूर कर अपनी बातों में लग गए थे। अमाल, अमल, अमान लाला कैसे हैं? अबीर अब उसकी तरफ हो गई थी। अबीर, मुझे तंग मत करना वरना मैंने उठकर चले जाना है। अमल उसे बोलता हुआ अपने मोबाइल में मसरूफ हो गई थी जहाँ पर अमान के मैसेजेस आ रहे थे। अमल मुस्कुराता हुआ देखे थे जिसे और उसे ओके करने के बाद मोबाइल बैग में रख दिया था। मैं चलती हूँ, अब आप लोग भी चलो, आज हमारे फ्लैट में चलते हैं। अमल मुस्कुराता हुआ अमान के प्लान पर पानी फेरने के लिए बोली थी क्योंकि वो कह रहा था कि उसने आज सरप्राइज प्लान किया और अमल ने उसकी बात सुन ली थी, इसलिए वो सबको अपने साथ जाने का बोली थी। बस तुम सब ने अमान से कहना है कि आज हम आपके साथ ही जाएंगे। अमल ने उनको समझाता हुआ कहा था और सबने हमें सरी लाया और मुस्कुरा दी। थोड़ी देर बाद ही जब अमान अमल को लेने आया था, अस्सलाम वालेकुम अमान लाला, सबने उसे सलाम किया था और गाड़ी में बैठ गई थी और अमान हैदर से सबका मुंह देखता रह गया था जो गाड़ी में बैठ गई थी। अमल भी मुस्कुराहट के साथ ही गाड़ी में बैठ गई थी जिसको अमान ने आंखें छोटी करके देखा था, जिसके मुस्कुराते हुए कांधे उचका दिए थे। अमान से गुड़कर गाड़ी स्टार्ट की थी और रास्ते में एक रेस्टोरेंट के आगे गाड़ी को रोक दिया था। वाह लाला, आज हमें ट्रीट देंगे, अबीर चिपक कर बोली थी, जिस पर अमान ने मुस्कुराकर हाँ में सारी ला दिया था। पर हमें तो घर जाना है, यहाँ नहीं, घर चलते हैं। अमल ने अमार को घूरते हुए कहा था, जिस पर उसने सबसे नजर बचाकर उसको आंख मारती। नहीं यार, हमें तो खाना खाना है। और तीनों हंसते हुए नीचे उतर गए थे। तुम्हें क्या लगा कि तुम मेरा प्लान नाकामयाब बना दोगी? तो ये नामुमकिन है क्योंकि मैं अमान शाह हूँ। अमान ने उसे आंख मारती और अमल उसे घूरकर पैर पटाते हुए गाड़ी से बाहर निकली थी। वो पांचों जब रेस्टोरेंट में बैठी हुई थी वहां पर महक भी आ गई थी। सबको इसे इधर देखकर हैरत हुई थी। तुम यहाँ कैसे? उनके तीनों ने एक साथ ही बोले थे। मुझे तो अमान लाला ने जहाँ पर बुलाया है, वरना मुझे तो ड्राइवर घर लेकर जा रहा था। महर चेयर खींच कर बैठते हुए बोलती। तुम सब भी खाना खाकर घर के लिए निकलो। अमान तहम्मुल से बोलकर खाने का आर्डर देने लगा था। उन्होंने एक दूसरे को देखा था और पूरी इंतजार से हंसते हुए अमल की तरफ देखा था। तुम जो मर्जी खा लो, आज तुम्हारी हैर कोई नहीं है, अबीर उसके कान में आहिस्ता आवाज में बोल थी और गुस्से से अमान को घूर कर देख रही थी। अमान अपने आप को मोबाइल में मसरूफ कर चुका था। तुम भी अपना मुंह बंद कर लो वरना तोड़ दूंगी। अब तुम देखती जाओ, आज दावत है, पीटर साहब भी मजे करेंगे। अमलपुर इस राह से मुस्कुराकर अपने मोबाइल पर कुछ टाइप करने लगी थी। अभी खाना आने में वक्त था कि वहां सबको प्रीशे एंड जावर शाह चारों ही आते मिले थे। हमने सुना है कि आज अमान की तरफ से दावत है, तो सोचा हम भी एंजॉय कर ले। आशर एन के लिए चिड़ खींचते हुए बोला था और वो चारों भी अपनी जगह पर संभाल चुके थे। अमान ने अमल की तरफ देखा था जिससे मुस्कुराता हुआ आशिर को आंख मार दी, जिसके कहे जैसे कह रही हो के हिसाब बराबर। और फिर सबसे बातों में मसरूफ हो गई थी। खाना आया तो सामने कुछ और भी डिशेस का इजाफा करवा लिया था। अमान ने जावर का गुड़का देखा जो कि मजे से पीछे की प्लेट में खाना डाल रहा था। तुम्हें तो मैं छोड़ूंगा नहीं आज। अमल बाबा चना बस तुम। अमान ने अमल को मैसेज किया था जिस पर अमल मुस्कुरा दी थी। देख लेंगे कौन किसको देता है। अमल के जवाबी मैसेज पर अमानी से गुड़का देखा था जिस पर वो खुलकर मुस्कुराई थी और थोड़ी देर में वहां पर शाजल भी आ गया था। अब बोलो बच्चों, क्या कहना चाहती हो? अमल बीर के कान में बोली थी जिस पर नवाला शाजल को देखकर ही हलक में अटक गया था। बहुत ही कोई बदतमीज हो तुम। अबीर की बोलती जुबान को ताला लग चुका था क्योंकि अब वो शाजल के सामने अपनी जुबान नहीं चलाती थी। मैंने सोचा सब है तो शाजल लाला क्यों रह जाइए। अमल शाजल को चिपा बिठा देख कर बोला कहा था, चलो अब बीच शाहजहां लाला को खाना डालकर दो। अमल के कहने पर उसका मुंह को जाता हुआ हाथ रुक गया था। शाहजहां लाला ऐसे करें, आप भी उसी की प्लेट से खा ले, प्यार बढ़ेगा। अमल के कहने पर अबीर का नवाला हल्क में ही अटक गया था। शाहजहां उसकी बात से मुस्कुराता हुआ अपनी प्लेट ले ली थी। अबीर अपना चेहरा झुका गया थी और अमल की टांग पर चुटकी काटी थी। तुम्हें तो अम्मा लाला आज ऐसा पूछेंगे ना, तुम्हें लग पता जाएगा। अबीर अमल का घूरता हुआ बोलते जिस पर अमल ने उसे ठींगा दिखाया था। सब अपने खाने में मगन थे। महर प्लेट में चम्मच ला थी। सॉरी यार, मैंने जानबूझ के नहीं गिराया। अबीर से जूस का गिलास महर के कपड़ों पर गिर गया था। कोई बात नहीं है, मैं इसको साफ कर आती हूँ वरना ये खराब हो जाएगा। महर कॉलेज के ड्रेस में थी और सफेद यूनिफॉर्म पहने हुई थी। मैं आऊँ साथ? अबीर उठने लगी थी। नहीं रहने दो, मैं आ जाती हूँ थोड़ी देर तक, ये साफ करके। महर वहां से वॉशरूम की तरफ चली गई थी। तुम ध्यान से क्या करो सब, अब बड़ी हो जाओ, शाहजल अबीर को देता हुआ बोला था। अबीर उसकी तरफ देखकर शर्मिंदगी से सर को झुका गई थी। कोई बात नहीं है यार, हो जाता है, बच्ची है अभी। अमान के बोलने पर शाहजल ने उसको देखा था जो कि सर को झुकाए हुए अपनी प्लेट में चम्मच घुमा रहे थे और शाहजल सर को झटका था। ज्यादा मुंह मत बनाओ,
مجھے پتا ہے تم اندر سے ہنس رہی ہو۔ عمل کی بات سے ابیر نے اس کو گھورا تھا اور اب پھر سے دونوں کی لڑائی شروع ہو چکی تھی۔ دونوں ہی ایک دوسرے کو اداس نہیں دے سکتی تھی۔ عمل بڑی مہارت سے اسے پھر سے لائن پر لے کر آئے تھے۔ ویسے زاور لالا، آپ دونوں اتنی جلدی کیسے آگے؟ عشرت زاور عاشق کی طرف دیکھتا ہوا بولتی۔ دونوں؟ کیا ہم چاروں بھی اپنی یونیورسٹی میں تھے اسی لیے آگے ہیں؟ اور کہاں گئے تھے ہم؟ زاور کے بولنے پر عشرت نے اسے گھڑکا دیکھا تھا۔ زیادہ مت گھرو ماس لالا کا غصہ اب ہم بچاروں پر مت اتارو لڑاکا باجی۔ عاشق کے بولنے پر عشرت نے اسے آنکھیں دکھائی تھی۔ مجھے پتا ہے تم اور سیرت آج کل بہت ہی اداس ہو۔ زاور کے بولنے پر سیرت نے بھی اس کی طرف دیکھا تھا کیونکہ دونوں سچ میں ہی ماس اور ہادی کو مسکار تھی۔ ٹیشے اور این بس ہنس کر دیکھ رہے تھے۔ سب نے ہی کھانے کو اچھے طریقے سے کھایا تھا۔ مہر نہیں آئی ابھی تک؟ جب سب جانے لگے تو ان کو مہر کی یاد آئی تھی۔ باتوں میں ان کو یاد ہی نہیں کر پائے تھے۔ تبھی ویٹر ان کے پاس ایک چٹ لے کر آیا تھا۔ کیا ہے اس چٹ میں؟ ویٹر نے وہ چٹ امان کو دی تھی۔ کیا مسئلہ ہے اس انسان کے ساتھ؟ امان غصے سے چٹ دیتا ہوا بولا تھا۔ کیا ہوا ہے زاور؟ اور عاشق بھی اٹھ گئے تھے امان کے ساتھ اور اس کے ہاتھ سے چٹ لی تھی۔ میں اپنی بیوی کو لے کر جا رہا ہوں، پریشان مت ہو کوئی بھی، رامیش۔ زاور نے اس پیج پر لکھی ہوئی تحریر اونچی آواز میں پڑھ دی تھی۔ اس انسان کا مسئلہ کیا ہے؟ چاہتا کیا ہے یہ؟ شاہزادہ غصے سے پیج کو دیتا ہوا بولا تھا۔ اس کا حال بھی نکالنا پڑے گا۔ امان تم تو گھر جاؤ، ہم سب ہینڈل کر لیں گے۔ زاور امان سے بول کر پیچھے کی طرف دیکھ رہا تھا جو کہ گھبرا گئی تھی۔ این کی بھی وہی حالت تھی، دونوں بے قصور ہوتے ہوئے گھبراہٹ کا شکار ہو جاتی تھی۔ جو بھی ہو رامیش ان کا بھائی تھا۔ تم جاؤ، ہم حویلی میں جا کر آہد بابا سے بات کرتے ہیں، شاہزادہ امان سے بولا تھا جو کہ عمل کو لے کر نکل گیا تھا اور باقی بھی حویلی کے لیے نکل گئے تھے۔ عمل اور امان واپس اپنے فلیٹ میں آئے تھے۔ اس انسان کو شرم نہیں آتی؟ دل کرتا ہے منہ توڑ دوں اس کا۔ امان غصے سے بڑبڑا رہا تھا۔ ہاں سچ میں پہلے آپ لڑکے دل کو تروڑ مروڑ کر ہر چیز کی دچیاں اڑا دیتے ہیں اور پھر یاد آتا ہے پیار۔ پہلے انا ہوتی ہے، بدلہ ہوتا ہے اور پھر بعد میں شرمندگی۔ عمل میں سے کپڑے نکالتا ہوا بولتی، آئی ایم سوری عمل، پلیز عمل۔ امان واش روم کی طرف جاتی ہوئی عمل کو کلائی سے تھام کر ایک طرف کھینچتا ہوا بولا تھا جو اس کے چوڑے سینے سے لگی اس کی طرف دیکھ رہے تھے۔ بہت اذیت ہوتی ہے امان، جس کو آپ اتنا چاہو اور وہ آپ کو ایک رات میں بے مول کر جائے۔ اس رات کے بعد گزرا ہر لمحہ میں نے اذیت سے بڑا ہوا تھا۔ مجھے لگا جب آپ آئیں گے تو معافی مانگ لیں گے، پر آپ نے میری روح تک کو چھلنی کر دیا۔ عمل اپنا سر امان کے سینے پر رکھ کر بول رہی تھی، اس کے لہجے میں نمی تھی۔ اس کے آنسو امان کو اپنے سینے پر گرتے ہوئے محسوس ہوتے۔ میں آپ کو اپنا آپ کا ہر حق دینے کو تیار ہوں، پر ابھی اتنی جلدی معافی نہیں مل سکتی آپ کو۔ میں پوری کوشش کروں گی کہ آپ کو دل سے معاف کر دوں۔ عمل امان سے دور ہوئی تھی جو کہ امان اس کے گرد گھیرا بنائے ہوئے تھا، کھول کر اسے ایک آنکھ سے دیکھ رہا تھا۔ میں بہت ہی شرمندہ ہوں عمل، اپنی کی ہوئی ہر حرکت کے لیے۔ میں ہمیشہ تمہارا منتظر رہوں گا۔ وہ عمل کے ماتھے پر اپنے لب رکھ کر امید پروین نظروں سے اس کو دیکھ رہا تھا اور عمل نے اس کی نظروں میں ابھرتے ہوئے جذبات کو اگنور کر دیا تھا اور جلدی واش روم میں بند ہو گئے تھے۔ امان پیچھے اپنے کیے میں بس پچھتاتا ہی رہ گیا تھا کیونکہ جو وقت ہاتھ سے نکل گیا تھا اب وہ واپس نہیں آ سکتا تھا۔ امان نے اس پورے ماہ میں ہر طرح سے عمل کے دل میں جگہ بنانے کی کوشش کی تھی، پر جو گرہیں عمل کے دل میں لگ چکی تھی عمل کو وقت لگنا تھا اسے کھولنے میں۔ انشاءاللہ میں جلد از جلد اپنے پیار سے سب ٹھیک کر دوں گا، امان پھر سے مضبوط عزم سے خود سے بولا تھا۔ عدن رات کو سوئی ہوئی تھی کہ اسے اپنے گرد کسی کا احساس ہوا تھا، ایک جانا پہچانا احساس، اپنے محرم کا احساس۔ عدن گھٹکی میں آنکھوں کو کھول کر مسکرا دی تھی۔ رحم جو اس کے پاس لیٹا ایک ہاتھ اپنے چہرے کے نیچے رکھ کر بڑی فروست سے اس کے چہرے کو غور سے دیکھ رہا تھا۔ خندگی میں اسے اپنی طرف مسکراتا ہوا دیکھ کر بس اس کو دیکھتا ہی رہ گیا۔ میں جتنا تم سے دور جانے کی کوشش کرتی ہوں نا، تم میرے قریب کیوں آتی ہو؟ اتنا قریب مت آؤ، مجھے ڈر لگتا ہے رحم۔ عدن نیند میں ہی بوجھل ہوتی ہوئی آنکھوں سے اس کے چہرے کو دونوں ہاتھوں سے تھام کر بول رہی تھی کہ اس کی بات سے رحم کو حیرانگی ہوئی۔ کس چیز کا ڈر لگتا ہے میری جان کو؟ تمہیں کھو دینے کا ڈر۔ جب تم مجھے پال لو گے نا تو مجھے چھوڑ دو گے، پھر میں روتے ہوئے مر جاؤں گی، وہ آدمی تمہیں مار دے گا۔ عدن کی عجیب عجیب باتوں سے رحم کو کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا تھا۔ عدن کیا ہوا ہے؟ مت جاؤ مجھے چھوڑ کر، بس پاس رہو، مجھے چھوڑ کر مت جانا بس۔ عدن اس کے ساتھ لگ گئی تھی اور رحم نے اسے خود میں بیچ لیا تھا۔ میری جان میں تمہیں کبھی بھی چھوڑ کر نہیں جاؤں گا، تم تو دل اور جان ہو نا میری، میرے جینے کی وجہ، تم سے ہی تو میں ہوں۔ رحم اس کے بال پر لب رکھے ہوئے بولا تھا۔ اس نے محسوس کیا تھا کہ عدن اس کی پناہوں میں سکون سے سو گئی تھی۔ مہر جب واش روم سے نکلی تھی تو کسی نے پیچھے سے اس کے منہ پر رومال رکھ دیا تھا، اس کے بعد اسے کوئی بھی ہوش نہیں تھا۔ جب اس کو ہوش آیا تو خود کو کسی کے انجان کمرے میں پایا تھا۔ میں کہاں ہوں؟ یہ کون سی جگہ ہے؟ میں تو ریسٹورنٹ میں تھی، پھر واش روم، اور کیا ہوا میرے ساتھ؟ مہر اپنا چکراتا ہوا سر پکڑ کر ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ اس کی نظر سامنے بیٹھے ہوئے رامیش پر پڑی جو کہ صوفے پر بیٹھا ٹانگیں سامنے ٹیبل پر رکھی ہوئی ہاتھوں میں سگریٹ اور اسی کو غور سے دیکھ رہا تھا۔ مہر نے غصے اور خوف سے اس کی طرف دیکھا تھا۔
जो इत्मीनान से बैठा हुआ मुस्कुराता हुआ उसी को देख रहा था। उस दिन के बाद आज महर उसके सामने थी। उस दिन के बाद ना रामेश ने उसे राब्ता किया था और ना ही महर ने उसे दोबारा राब्ता किया था। क्यों लेकर आए हैं मुझे यहाँ? महर उसकी तरफ नम आंखों से देखता हुआ बोली, जो कि सिगरेट पीने में मसरूफ था। रामेश उसी को देख रहा था, जो कि सफेद यूनिफॉर्म में साथ ही पर्पल कलर का दुपट्टा लिए हुए कुछ दिन पहले से कमजोर लग रही थी। आंखों के नीचे हल्के वाज़ेह नज़र हो रहे थे। बीवी हो मेरी, सोचा बहुत दिन रह ली अपने घर, अब ससुराल ले आऊं वापस। रामेश ने वहीं पर बैठे हुए जवाब दिया था, बद किरदार लड़की हूं ना मैं, पता नहीं कितने के साथ मेरा चक्कर चल रहा है और आप फिर भी मुझे अपने पास ले आए। हैरत है। महर तंजिया मुस्कुराहट के साथ उस तरफ देख के बोली थी। महर हाथों को बांधे बेड से नीचे उतर कर उसके सामने खड़े थे। हो गई है आपकी बकवास, तो मुझे घर छोड़ आए, क्योंकि मैं आपके साथ कोई भी रिश्ता नहीं रखना चाहती। महर उसे एक नजर देखता हुआ बोली थी, तो किसके साथ रखना चाहती हो? रामेश उठकर उसके करीब गया था और कमर के गिद्ध हसार बनाकर उसे अपनी तरफ खींच लिया था। जिससे भी रखूं, आपको मतलब नहीं होना चाहिए मिस्टर रामेश। हाँ दादा, क्योंकि मैं कभी भी इस इंसान से ताल्लुक नहीं रखूंगी जो ना मेरी इज्जत करता हो और ना ही उसे मेरी परवाह हो। आपने मेरे किरदार के साथ साथ मेरे एतबार की भी धज्जियां उड़ा कर रख दी हैं, इसलिए मुझे आपसे कोई भी ताल्लुक नहीं रखना। जितना हो सके मुझसे दूर है। महर उसे बोलता हुआ दिक्कत दिया था। छोड़ कर आए मुझे मेरे घर। महर चीखती, ना छोड़ कर आऊं तो? रामेश उसका दिक्कत देने से दूर होकर खड़ा हो गया था। मैं खुद को खत्म कर लूंगी। महर के बोलने पर रामेश ने उसे घुड़का देखा था। तुम्हें मुझसे मोहब्बत थी? रामेश का लहजा नरम हुआ था। मुझे हमारे रिश्ते की वजह से आपसे मोहब्बत थी रामेश। हमारे रिश्ते की पहली सीढ़ी ही एतबार थी, पर आपने सब तबाह कर दिया, सिर्फ अपनी अना में आकर। आप सिर्फ एक भाई हैं, एक बेटे हैं। आप कभी भी एक अच्छे हस्बैंड नहीं हो सकते। सुना आपने? नफरत है मुझे आपसे। महर उसका गिरेबान पकड़कर चीखते हुए बोल रही थी। इसलिए हम दोनों के लिए बेहतर यही है कि हम ये रिश्ता खत्म कर दें। मैं अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहती हूँ और आपकी मेरी लाइफ में कोई भी जगह नहीं है। महर उसे पीछे होकर अपना रुख मोड़ गए थे। अगर तुमने मेरी जिंदगी से निकलने की सोचा भी, तो एक बात याद रखना, ना आशा की जिंदगी में एंड रहेगी और ना ही जावर की जिंदगी में परीक्षे। हमारे तलाक के साथ साथ उनकी भी तलाक होगी। आगे फैसला तुम्हारे पास है। रामेश उसको बाजू से दबोच कर उसका रूह अपनी तरफ करता हुआ सख्त लहजे में बोला था। मेरी तरफ से हर कोई जहन्नम में जाए, मुझे किसी की कोई परवाह नहीं है। मैं आप किसी के लिए अपनी जिंदगी बर्बाद नहीं करने वाली। महर रामेश का हाथ झटक कर बोली थी, अब मुझे छोड़कर आए मेरे घर। रामेश को आज महर की आंखों में अपने लिए कोई भी एहसास नहीं दिखा था। रामेश उसकी तरफ देख रहा था। आपने खुद मेरी मोहब्बत को अपने हाथों से खोया है। अब इन आंखों में आपके लिए कभी भी अपने लिए कोई भी एहसास नहीं दिखाई पाएगा। मैं तंजिया मुस्कुराती हुई उसकी तरफ देख रही थी। तुम्हें मुझसे मोहब्बत थी और है और हमेशा रहेगी। तुम मेरी हो और हमेशा मेरी ही रहोगी। मैं अपनी हर चीज किसी को ना दूं। तुम तो बीवी हो मेरी, और तुम समझती हो कि तुम्हें छोड़ दूंगा मैं? रामेश शांत था। तुम्हें मार कभी नहीं छोड़ेगा। रामेश जुनूनी अंदाज में उसे तरफ खींच कर बोला था। मेरे घर आए, जहां मेरी इज्जत की धज्जियां उड़ाई थी ना, वहीं आकर मेरे बाबा से माफी मांगे और मेरे किरदार की गवाही दे, तो फिर मैं भी सोचूंगी आपके कि आप मेरे लायक है। वरना एक बात आप कान खोलकर सुन ले, मैं मर जाऊंगी पर आपके पास कभी नहीं आऊंगी। ये वादा है मेरा आपसे। महर उसकी तरफ देता हुआ हर लफ्ज को चबाकर बोलती, मुझे अभी के अभी घर जाना है। सुना आपने? हर चीज जबरदस्ती नहीं होती। महर उसकी आंखों में आंखें डालकर बोली थी। रामबीर गुस्से से उसे देखता रहा था और फिर उसे छोड़ दिया था। बाहर ड्राइवर है, तुम्हें छोड़ आएगा, चली जाओ यहाँ से। रामबीर उसे छोड़कर खिड़की की तरफ रुक आगे सिगरेट सुलगाकर पीने लगा था। हाँ, यही जिम्मेदारी है आपकी। आधी रात को मुझे किसी भी गैर के साथ भेजकर सुकून फरमाओ आप। महर बोलता हुआ बाहर निकल गई थी। डैम इट। पीछे से रामेश ने दीवार को टांग मारी थी और बाहर निकल गया था। महर मुस्कुराता हुआ गाड़ी के फ्रंट सीट पर बैठ गई थी। गाड़ी का दरवाजा खुला और रामेश अंदर आकर बैठा था। महर के चेहरे पर फतह करने वाली मुस्कुराहट आ गई थी और रामेश उसे हवेली लेकर गया था। आ जाए, माफी मांगे मेरे बाबा से, वरना वो फिर सब समझेंगे कि मैं शायद किसी के साथ भाग गई थी। महर उसे बोलकर बाहर निकल गई थी। वो जानती थी कि रामेश उसके पीछे जरूर आएगा। महर, महर तुम बेटा ठीक हो ना? आहद और सब लोग लॉन्च में बैठे हुए थे और महर को आता हुआ देखकर आहद उठकर उसके पास आया था। जी बाबा, मैं ठीक हूँ, आप फिक्र मत करे। महर मुस्कुराई थी और रमेश को पीछे खड़ा देखकर जावर गुस्से से उसकी तरफ बढ़ा था, पर आहद ने रोक लेता। रुक जाओ, बात करने दो उसको। आहद ने उसकी तरफ देखता हुआ कहा था, बोलो, आप क्या लेने आए हो? मुझे आपसे माफी चाहिए। मैं महर की पूरी इज्जत के साथ ही रुखसती चाहता हूँ, पर बाबा मुझे रुखसती नहीं चाहिए, बता दीजिए इनको। महर आहद को बोलकर रामेश को एक नजर देखता हुआ वहां से चली गई थी और रामेश बस उसको देखता ही रह गया था। अब इतना कुछ किया है तो भुगतान तो पड़ेगा ना। आज भी रामेश को बोलकर वहां से निकल गया था। बाकी सब इसको देखते ही
وہ اپنی اپنی راہ ہو گئے تھے۔ سالے صاحب اب اتنا کچھ ہو گیا ہے، ہماری پٹاہا اتنی جلدی اب آپ کے ہاتھ نہیں آئے گی۔ ایک آئیڈیا دیتا ہوں، روز گلاب کے پھول لے کر اس کے کالج کے باہر کھڑے ہو جانا، روز سوری کا میسج، تھوڑے ترلے منت تو کرنے پڑیں گے نا، ورنہ آپ بھول جائیں کہ مہر آپ کو گاس بھی ڈالے گی۔ آشرا ہنستے ہوئے رامیش کو بولا تھا اور آنکھ مارتا ہوا چلا گیا تھا، اور پیچھے این اور پریشا ہی تھی۔ بھائی آپ کے ساتھ یہی ہونا تھا۔ این بھی بولتا ہوا چلی گئی تھی۔ بھائی سب ٹھیک ہو جائے گا، آپ فکر مت کریں، مان جائے گی مہر، میں بولوں گی اس کو، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ پریشا رامی کے ساتھ لگی ہوئی بولتی، شکریہ میری جان میرا ساتھ دینے کے لیے۔ رامیش کے ماتھے پر پیار دے کر اسے خدا حافظ بول کر وہاں سے نکل گیا تھا، اور پریشا بھی اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئے تھے۔ حرم کی ساری رات طبیعت خراب رہی تھی۔ اگلے دن بھی وہ یونیورسٹی نہیں گئے تھے۔ اندر نے بھی اس کا پتہ نہیں کیا تھا کیونکہ وہ بھی سلار کے ساتھ کہیں باہر نکل گئی تھی۔ صبح اس ہاسٹل کے وارڈن نے اسے اسپتال بھیجا تھا جہاں پر وہ بے ہوشی کے حالت میں رہی تھی۔ جیسے ہی اس کا چیک اپ ہوا تھا جو خبر وارڈن کو ملی تھی اس نے جلد از جلد انس کو کال کی تھی۔ حرم کی طبیعت ابھی ٹھیک نہیں تھی۔ ڈاکٹر کی بتائی گئی بات پر وہ سارا دن ساری رات روتی رہی تھی۔ ہیلو ری، پلیز میری کال اٹھا۔ وہ کب سے ری کو کال کرنے کی کوشش کر رہی تھی پر وہ اٹھانے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ کیوں بھروسہ کیا میں نے تم پر، کیوں دھوکے باز انسان؟ حرم زور سے چیختی، ابھی بھی ہسپتال کے بستر پہ لیٹی ہوئی تھی، اور کمزوری کی وجہ سے وہ 3 دن بھوکے رہنے کی وجہ سے ڈاکٹر اسے بالکل بھی چھٹی نہیں دے رہے تھے۔ اب تو اسے رونے اور ٹینشن کی وجہ سے اپنا بی پی بھی بہت ہی زیادہ کھا لیا تھا، جس کی وجہ سے اس کو اب ہوش بھی نہیں آ رہی تھی۔ دوسری طرف خبر سن کر حیا اور انس سب چھوڑ کر بہانہ بنا کر لندن کے لیے نکل گئے تھے۔ ادن جب صبح اٹھی تھی تو اس کے پاس کوئی بھی نہیں تھا۔ رات کی باتیں یاد کرتے ہوئے سر جھٹک دیتا، وہ سب میرا خیال ہوگا۔ ادن سر کو جھٹک کر واش روم میں چلی گئی تھی، وہاں سے فریش ہو کر باہر نکلی اور تیار ہو کر نیچے چلی گئی تھی۔ السلام علیکم پھپھو اینڈ انکل۔ ادن ہبا اور واجہ کو سلام کرتے ہوئے اسے ملی تھی۔ آج لاسٹ پیپر ہے، دعا کریے گا کہ اچھا ہو جائے۔ ادن مسکراتا ہوا ہبا سے بولتی جو کہ آج زیادہ ہی خوش لگ رہی تھی۔ انشاءاللہ اچھا ہو جائے گا، واجب اور ہبا دونوں ایک ساتھ بولے تھے۔ اوپر کھڑا رائم جو کہ ادن کو دیکھ رہا تھا وہ بھی مسکرا دیتا، اوکے میں چلتی ہوں اب، بائے۔ وہ دونوں سے مل کر باہر نکل گئی تھی کیونکہ ڈرائیور کے ساتھ اب اس نے یونیورسٹی کے لیے نکلنا تھا۔ اس کے جانے کے بعد رائم نیچے آیا تھا۔ تم کیوں نہیں ملے ادن سے؟ ہبا رائم کو دیکھتے ہوئے بولی تھی جو کہ چڑ کھینچتے ہوئے بیٹھ گیا تھا۔ سوچا ایک دفعہ ایگزام دے لے پھر ملوں گا، ورنہ مجھے دیکھ کر ٹینشن ہی نہ لے لے کہ ایگزام کل دے دے۔ رائم جوس گلاس میں ڈالتا ہوا بے تاثر سے لہجے میں بولا تھا، حد کرتے ہو رائم، بچی اتنے دن سے پریشان سی تھی اور تم ہو کے۔ واجب رائم کو دیکھتا ہوا بولے اور لہجہ سہا تھا۔ اچھا بابا سچ میں؟ رائم واجب کو دیکھ کر مسکرا دیتا، جی سچ بول رہے ہیں بابا تمہارے، کیا تم مجھ سے رابطہ نہیں کر رہے تھے؟ بہت ہی پریشان تھی، ایک دن تو تمہارے نام بھی اونچی اونچی پکار رہی تھی سوتے ہوئے۔ ہبا مسکرا دیتی، سچ میں ماما؟ رائم حیرانگی سے بولا تھا، جی ہاں جی۔ ہبا اپنا ناشتہ کرتے ہوئے بولتی، چلے ماما میں ناشتہ کر لیا نا، میں جا رہا ہوں کام سے، آتے ہوئے ادن کو ساتھ لے کر آؤں گا۔ اوکے رائم دونوں کو پیار دیتا ہوا باہر بول کر باہر نکل گیا تھا۔ شکر ہے واجب، ادن کے آنے سے میرا بیٹا تو کھل گیا نا، اس کی زندگی میں بس سکون آ جائے گا جب سے ادن آئی ہے نا۔ رائم خوش ہو گیا، اب تو اپنی پڑھائی پر بھی توجہ دینے لگا ہے، میں تو بہت ہی خوش ہوں۔ ہبا جاتے ہوئے رائم اور ادن کو دعائیں دے رہی تھی، اللہ بہت ہی خوش رکھے ہمارے بیٹے کو۔ واجب بھی مسکرا دیا تھا۔ انس سنا ہوا باہر بیٹھا ہوا تھا، ڈاکٹر کی بات سن کر اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیسا برتاؤ کرے۔ آنکھوں کو بند کیے اس اذیت کو محسوس کر رہا تھا جو کہ آج سے کچھ سال پہلے اپنی بیوی کو دی تھی اس نے۔ انس ریلیکس ہو جائے، سب ٹھیک ہو جائے گا، اللہ بہتر کر دے گا ہماری حرم کے حق میں۔ حیا انس کے کاندھے پر ہاتھ رکھ کر بولی تھی، آپ کی بیٹی کہیں کہیں راتوں کو ہاسٹل میں نہیں آتی تھی، اس مہینے بھی کئی دفعہ وہ رات کو ہاسٹل نہیں آتی، اور تو اور ایک لڑکا اسے ہاسٹل ملنے بھی آیا تھا۔ ایک دفعہ میں نے دیکھا تھا دونوں گلے لگے تھے۔ حرم کی روم میٹ انس کے پاس کھڑی اس سے بول کر جا چکی تھی، مجھے میری بیٹی اور تمہاری تربیت پر پورا یقین ہے، وہ کچھ غلط نہیں کر سکتی۔ انس حیا کی آنکھوں میں دیکھا بولا تھا جس کی آنکھیں خود برس رہی تھی۔ وہ دونوں اس وقت حرم کے ہوش میں آنے کا انتظار کرتے جو کہ بے ہوش اسپتال کے بیڈ پر پڑی ہوئی تھی۔ دونوں آج ہی ادھر آئے تھے، انس کو حرم کے ہاسٹل سے کال آئی تھی اور ان کو جلدی یہاں پر آنے کا کہا گیا تھا، اس لیے گھر پر بہانہ بنا کر دونوں لندن کے لیے نکلے تھے، اور اب 2 دن کے تھکا دینے والے سفر کے باوجود بھی سیدھا اسی وقت اسپتال میں موجود ہے۔ حرم کے پاس اندر آئے تھے اور 2 دن سے وہ مکمل طور پر انجیکشن کی وجہ سے بے ہوش تھی۔ ماما، وہ اپنا سر ادھر ادھر مارتے ہوئے ہوش میں آنے کی کوشش کرتی، ماما پاس ہے میری جان، گھبراؤ مت۔ حیا اس کے بالوں کو سہلاتے ہوئے بول رہی تھی، ماما میں نے کچھ نہیں کیا، وہ حرم نی بے ہوشی کے ہاتھ میں بے ربط جملے بول رہی تھی، ریلیکس ہو جاؤ، سب ٹھیک ہو جائے گا، کچھ نہیں ہوتا، تم آرام کرو۔
حیا اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے اسے بہلا رہی تھی۔ ماما وہ ری نے کیا میرا بھروسہ، ماما بابا مانیں گے، میں بوڑھی نہیں ہوں۔ حرم روتا ہوا نیم وار آنکھوں سے اس کی طرف دیتا ہوا بولی تھی، اور ڈاکٹر کے کہنے کے مطابق وہ اس وقت ذہنی ٹینشن کا شکار تھی اور اسی لیے بے ہوشی کا انجیکشن لگا کر سکون کے لیے اسے بے ہوش رکھا ہوا تھا۔